وفاقی وزیر تعلیم و ثقافت شفقت محمود پارلیمنٹ لاجز میں رہتے ہیں. اسلام آباد میں بوندا باندی جاری. سٹاف آفیسر وقاص آفریدی نے باہر آ کر استقبال کیا. خود باہر آ کر دروازے پر استقبال کیا. پیدا تو چیلیاں والا ضلع گجرات میں ہوئے لیکن تعلیم صادق پبلک سکول بہاول پر میں حاصل کی. اتنی دور کیوں چلے گئے؟ چیلیاں والا سے ہم رہنے والے ہیں. والد صاحب جو تھے انہوں نے جا کے کچھ زمینیں وہاں پہ لیں رحیم یار خان میں. تو پھر 50 کی دہائی میں ہم تقریباً وہاں شفٹ ہو گئے تھے. تو یہ صادق پبلک سکول جو تھا یہ نیا نیا بنا تھا بہاول پور میں, رحیم یار خان کے قریب تھا. تو پھر والد صاحب نے مجھے وہاں بھیج دیا. بچپن گجرات میں بھی گزرا اور جنوبی پنجاب میں بھی؟ میں سمجھتا ہوں کہ بچپن تو سکول میں گزرا کیونکہ بورڈنگ سکول تھا. سال کے 9 مہینے ہم ہاسٹل میں رہتے تھے اور 2-3 مہینے گھر آتے تھے. وہ زیادہ تر گھر جو تھا وہ رحیم یار خان میں ہوتا تھا. پھر کبھی کبھی گرمیوں میں چیلیاں والا بھی آ جاتے تھے. اسکول کی ناقابل فراموش یاد کیا ہے؟ اسکول نے بہت کنٹریبیوشن کی, تعلیم کے لحاظ سے بھی کی, پرسنالٹی کے لحاظ سے بھی کی. تعلیم کا معیار بہت اچھا تھا اور وہ جو تعلیم کی معیار کی بیس بنی وہ ساری عمر اس کی کام آئی وہ. اور میں اس لیے سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا بہتر معیار جو ہونا چاہیے وہ اسکول کا ہونا چاہیے کیونکہ اس سے ایک بنیاد بنتی ہے. وفاقی وزیر تعلیم کی حیثیت سے آپ کا سب سے بڑا کارنامہ کیا ہے؟ میں کارنامہ تو نہیں کہوں گا, کارنامہ بہت بڑا لفظ ہے, لیکن ہم نے جو یکساں تعلیمی نصاب پہ کام کرنا شروع کیا ہے اور انشاءاللہ تعالی مارچ تک پرائمری کا سلیبس ہمارا تیار ہو جائے گا اور اس کے لیے پھر کتابیں بنیں گی, ٹریننگ ہوگی اور 2021 میں ہم اس کو نافذ کر دیں گے اور سارے سکول وہی کریں گے, مدرسے بھی میں بھی یہی پڑھا جائے گا. اس سلسلے میں ایک جو کامیابی ہو چکی ہے, اتحاد تنظیم المدارس نے جو کہ تقریباً زیادہ تر مدارس کی ایک نمائندہ تنظیم ہے, وہ اس بات پہ راضی ہو گئے کہ میٹرک کا اور ایف اے ایف ایس سی کا امتحان ان کے طالب علم لیں گے. اور وہ طالب علم مدرسوں کے جو کہ صرف ان کے پاس کیریئر امام مساجد کا اور اس قسم کے کیریئر تھے, وہ پھر ڈاکٹر بھی بن سکیں گے, انجینئر بھی بن سکیں گے. تو ان کے لیے ایک پوری دنیا جو ہے وہ کھل جائے گی. تو یہ میرا خیال ہے کہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے. ڈپٹی کمشنر گجرانوالہ, ڈپٹی کمشنر ڈیرہ غازی خان رہے, بیوروکریسی جیسے اچھے کیریئر کو چھوڑ کر سیاست میں کیسے آ گئے؟ بیوروکریسی کے اندر مجھے کوئی ایکسائٹمنٹ نہیں ہوتی تھی کہ ویسے بھی میرا شروع میں بھی والد صاحب کے خواہش پہ میں نے امتحان دیا تھا. فیملی میری بڑی ناخوش تھی جب میں نے فیصلہ کیا کہ میں نے ریزائن کرنا ہے. دل نہیں لگتا تھا وہاں؟ نہیں, میں بڑے بڑے گھر, افسری, پروٹوکول, پروٹوکول, جی آر ون میں رہ رہے تھے اور ہم زمیندار بیک گراؤنڈ کے لوگ ہیں. ہمارے لیے تو افسری جو ہے وہ ہمارے لیے تو پٹواری بہت بڑا افسر ہوتا ہے. لیکن میں سمجھتا تھا کہ اگر کنٹریبیوشن کرنی ہے تو اس کے لیے جو کینوس ہے, جو جگہ ہے, جو ہے نا آپ کا میدان, بہت بڑا ہونا چاہیے. اور اس لیے میں نے جب مجھے موقع ملا میں پڑھنے کے لیے چلا گیا. میں پہلے پنجاب یونیورسٹی سے گورنمنٹ کالج لاہور سے ماسٹرز کیا. پھر جب میں نوکری میں آ گیا, سائیکالوجی میں کیا, سائیکالوجی میں جب میں نوکری میں آ گیا پھر مجھے موقع کی تلاش میں پھر میں ہارورڈ یونیورسٹی چلا گیا, وہاں سے ماسٹرز کیا پبلک ایڈمنسٹریشن میں. پھر بعد میں پھر پی ایچ ڈی کرنے چلا گیا جو مکمل انفارچونیٹلی نہیں ہو سکی. لیکن مطلب میرا سارا وقت کوئی بہت زیادہ مجھے انٹرسٹ نہیں تھا سرکاری ملازمت میں. تو جب میں بے نظیر صاحبہ کے ساتھ کام کر رہا تھا ایز جوائنٹ سیکرٹری, تو پھر میں نے سوچا کہ ایک نیا کیریئر جو ہے وہ ہونا چاہیے. کہتے ہیں جو لوگ نفسیات پڑھ لیتے ہیں وہ ساری زندگی لوگوں کی نفسیات جاننے کی کوشش کرتے رہتے ہیں, یہ سچ ہے؟ نہیں, میرا خیال ہے ایسی بات تو نہیں, لیکن اگر آپ کے پاس یہ ابلیٹی ہو کہ آپ جن لوگوں کو ملتے ہیں ان کے جو موٹیوز ہیں اگر ان کو آپ تھوڑا انڈرسٹینڈ کر سکیں تو پھر اچھی, اس میں فائدہ ہی ہوتا ہے, نقصان نہیں ہوتا. پڑھے لکھے وفاقی وزراء میں شمار ہوتے ہیں. بڑی مہربانی. لیکن سیاسی کیریئر میں آپ محترمہ بینظیر بھٹو, پھر فاروق لغاری, پھر نواز شریف اور پھر عمران خان کے ساتھ ہیں, اتنی تبدیلیاں کیوں؟ میں نے دیکھے نوکری چھوڑ کے بہت رما بے نظیر بھٹو کے ساتھ جوائن, پیپلز پارٹی سیکرٹریٹ میں بیٹھے, سیکرٹریٹ میں بیٹھے, بڑی محنت کی.
मुझे बड़ी डिसअपॉइंटमेंट हुई जिस तरीके से हमने हुकूमत चलाई 93 से लेके 96 तक, क्योंकि अफसोस से कहना पड़ता है कि जो बहुत सारे अकाबरीन थे, बल्कि तकरीबन सारे चंद एक्सेप्शंस के, उनका एक ही मकसद था कि माल बनाओ, और उससे बहुत ज़्यादा मुझे तकलीफ़ होती थी, क्योंकि अगर यही मकसद होना था तो मुझे सरकारी नौकरी छोड़ने की क्या ज़रूरत थी, वहाँ पे कोई कमी तो नहीं है। लेकिन सो इसलिए मैं नाराज़ हो के छोड़ी। लेकिन फारूक लगारी को मैंने कभी ऐसा ज्वाइन नहीं किया, मैंने उनकी केयर टेकर कैबिनेट में आया था, जो कि शायद मैं जब वापस देखता हूँ तो मुझे वो नहीं करना चाहिए था। नाराज़गी अपनी जगह, अलहदगी अपनी जगह, लेकिन उसमें नहीं आना चाहिए था। उसके बाद नवाज शरीफ साहब के साथ मैं कभी नहीं रहा। जब नवाज शरीफ साहब एग्जाइल में थे तो शहबाज शरीफ साहब के साथ कुछ म्यूचुअल फ्रेंड्स की वजह से, और मैं उन दिनों में आपकी बरादरी में शामिल हो गया था, साफ़ती बरादरी में, तो उस वक़्त मैंने महसूस किया कि इनके साथ ज़्यादती हो रही है, और इसलिए मैंने उसके बारे में लिखना भी शुरू किया, कुछ किया। लेकिन मैंने कभी पॉलिटिकली नवाज शरीफ साहब को ज्वाइन नहीं किया कभी भी, और जरदारी साहब को भी। इनका मेरा ख्याल था कि इनके जो जो भी इनके साथ ट्रायल्स वगैरह हैं उनको कानून के मुताबिक करें और ख़त्म करें उसको, और अगर सजा देनी है तो सजा दें, अगर उनकी कोई कसूर नहीं है तो उनको रहा तो करें। लेकिन ये मामला काफ़ी उस ज़माने में, क्योंकि मैं महसूस करता था कि ज़्यादती हो रही है, तो इसलिए मैंने सपोर्ट की इनकी। अब भी यही महसूस करते हैं? नहीं, मैं समझता हूँ कि जब मुझे जिस तरह इदराक हुआ है चीज़ों का, जिस तरह चीज़ें की समझ आई है, जो अब मैंने देखा है आके, बहुत ही ज़्यादतियाँ की हैं उन्होंने। अब आप मुझे आप देखें, शहबाज शरीफ साहब के साथ मेरा ताल्लुक भी था, उनके आना जाना भी था, और क्योंकि आना जाना था तो वो कभी मशवरे भी ले लेते थे कि क्या करना चाहिए क्या। मेरे जहन में कभी भी नहीं था कि शहबाज शरीफ जो है, मैं बड़े भाई के बारे में तो मुझे यकीन था कि वो उन्होंने बड़ी जदातें बनाई हैं, लेकिन इनके बारे में मुझे कोई इतना वो नहीं था। लेकिन जब मैंने अभी हालात देखे हैं कि 26 मिलियन डॉलर की टीटियाँ लगी हैं, जो कि मतलब नज़र आ रहा है, तो मुझे बड़ी डिसअपॉइंटमेंट हुई कि ये कहाँ से और किधर से और ये क्या सिलसिले जो है इन्होंने शुरू किए। तो इसलिए मुझे, मैं जो इमरान खान साहब के साथ मैंने ज्वाइन किया 2011 में, और वो इसलिए था कि मुझे इस बात का फिर यकीन है, और है, था भी और है भी, कि इमरान खान जो हैं इंटेग्रिटी के बारे में, उनके बारे में कोई शक नहीं है। आपके मुखालिफ कहते हैं कि आपको हमेशा ताकतवरों की हमायत हासिल रही। मेरे ताकत तो इमरान खान है, और वो मेरी पुश्त पे थे, क्योंकि मुझे लोगों ने वोट नहीं दिए, वो लोगों ने वोट तो इमरान खान को दिए, और वही ताकत है, और तो कोई ताकत नहीं। नाश्ते में करेले गोश्त, स्टीम रोस्ट, कोफ्ते, आमलेट और पराठे पेश किए गए। नौकरी छोड़ दी, सियासत में आ गए, ज़रिया आमदन क्या है? ज़रिया आमदन तो ज़िम्मेदारी है, सर्दियों में इनकम आती है, उसको सारा साल चला लेते हैं। मैं खुशकिस्मत हूँ कि हम सारे प्रोफेशनल हैं, मेरी बेगम भी प्रोफेशनल है, वो स्कूल की प्रिंसिपल है, बच्चे मेरे अपने अपने काम करते हैं, और 5 साल पहले मैं MNA था तो MNA की भी तनख्वाह आ जाती थी, अब मिनिस्टर हैं, और जब पॉलिटिक्स में नहीं थे तो लिखने पढ़ने का काम कर लेते थे। इलेक्शन, सियासत और फिर इस सारे मामले को चलाना बहुत महंगा सौदा है। आप जैसे ज़मींदार और फिर लिखारी के लिए तो ये बड़ा महंगा सौदा होगा, कैसे आप मैनेज करते हैं? ये बिल्कुल महंगा सौदा है, इसमें कोई शक की बात नहीं है। मुझे याद है कि जब मुझे 2013 में टिकट मिला तो मैं बैठा सोच रहा था कि अब टिकट तो मिल गया है तो अब इलेक्शन कैसे लड़ा जाएगा। तो मुझे एक फ़ोन आया एक दोस्त का, उसने कहा कि मैं कुछ कंट्रीब्यूशन करना चाहता हूँ। तो मुझे बड़ा ढारस हुई कि कोई कंट्रीब्यूशन करना चाह रहा है। तो उसके बाद आपको हैरानी होगी
کہ انجان لوگ جن کو میں جانتا بھی نہیں تھا وہ دفتر آتے تھے اور کہتے تھے کہ یہ ہماری طرف سے آپ کے لیے الیکشن کے لیے ایک کنٹریبیوشن ہے. تو کچھ اپنے لگے, کچھ فیملی نے, بھائیوں نے, بہنوں نے مدد کی, اور اللہ کے فضل سے دونوں الیکشنوں میں میں بڑا خوش قسمت رہا ہوں کہ ایک تو کامیابی ہوئی اور دوسرا یہ کہ حقیقی معنوں میں کوئی پیسے کی کمی نہیں ہوئی. کئی لوگ تو بچا بھی لیتے ہیں, آپ کو بھی کچھ پیسے بچ گئے یا نہیں؟ نہیں بچے تو نہیں, کچھ لگے ہی. سیاست میں جھوٹ بہت بولنا پڑتا ہے, کیا آپ کو بھی جھوٹ بولنے کا آرٹ آ گیا ہے یا نہیں؟ میرا خیال ہے کہ یہ سیاست دان بیچارے بدنام بھی زیادہ ہیں. میں تو جس طرح کا پہلے تھا اب بھی ہوں. عام طور پہ مجھے لوگ کہتے ہیں کہ آپ بڑے اسٹریٹ فارورڈ ہیں, اس کا مطلب ہے کہ جو دل میں ہوتا ہے وہ کہہ دیتے ہیں. تو کوئی نقصان نہیں ہوا دل میں جو ہے کہنے سے, اس لیے میں تو سمجھتا ہوں کہ جھوٹ بولنا کوئی ضروری نہیں ہے. کام سیٹس یونیورسٹی آئے, ریکٹر پروفیسر ڈاکٹر رحیل قمر نے استقبال کیا, بچوں نے گلدستوں کے ساتھ استقبال کیا. آرٹس نمائش کا افتتاح کیا. کیوریٹر فرا محمود نے طلبہ کے فن پاروں کا دورہ کروایا. یہ فن پارے مختلف میڈیمز اور مٹیریل سے تیار کیے گئے. کانفرنس روم میں آئے. As the minister in charge for heritage, we are trying to preserve our different kinds of heritage. We have recently documented the Kalash heritage in a book also, and all the best. Badi meherbani. ذاتی سوال ہے, لیکن عام طور پر زمیندار گھرانوں میں اور سیاسی گھرانوں میں بچے کی, بیٹے کی بڑی خواہش ہوتی ہے. آپ کی صرف 3 بیٹیاں ہیں, آپ کو بیٹے کی خواہش پیدا نہیں ہوئی؟ پہلے میری 2 بیٹیاں پیدا ہوئیں جو ٹوئنس تھیں. تو یقیناً جب نیکسٹ ٹائم تھا تو میری تو خواہش تھی, سب کی خواہش تھی کہ لڑکا پیدا ہو, اس لیے کہ پہلے 2 لڑکیاں تھیں. لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں بڑی خوبصورت بیٹی دی, اور حقیقت ہے کہ اس کے بعد کبھی اس چیز کے بارے میں کوئی ایسا نہیں ہوا کہ جی لڑکی لڑکا نہیں ہے. ورثہ چھوڑنے کی کمی نہیں, میں سمجھتا ہوں کہ ورثے کے بارے میں بہرحال کئی اوپینینز ہیں کہ بیٹیوں کو بھی اتنا ہی حصہ ملنا چاہیے جتنے بیٹوں کو. آنیسٹلی آپ کو بتاؤں کہ اگر میرا بیٹا ہوتا بھی تو میں نے کبھی فرق نہیں ڈالنا تھا. اب میری 2 بیٹیاں جو ہیں, ایک امریکہ میں پڑھی, ایک انگلینڈ میں پڑھی, تو میں نے کوئی فرق نہ اب ڈالا نہ آئندہ. اگر بیٹا ہوتا بھی تو لڑکیوں میں اور لڑکوں میں کوئی فرق نہیں ڈالنا. پاکستان سیکرٹریٹ پہنچے. سیکرٹریٹ میں واقع منسٹری آف ایجوکیشن کے دفتر پہنچے. اٹھارہویں ترمیم کے بعد تعلیم تو صوبائی حکومتوں کے پاس جا چکی ہے, وفاقی وزیر تعلیم کے پاس اب کیا اختیارات ہیں؟ ڈائریکٹ اختیارات بہت تھوڑے ہیں. ہمارے پاس اسلام آباد میں کچھ 400 اسکول ہیں, اور لیکن ہم نے ایک انٹر پروونشل ایجوکیشن منسٹرز کانفرنس بنائی ہے, اور ہم نے وہ جو قومی مسائل ہیں تعلیم کے, ہم نے ان سب کو ٹیک اپ کر لیا ہے. جو کریکلم کا کام ہے, اس میں سارے صوبوں کے نمائندوں کو ساتھ ملا لیا, اور ساتھ ملانے کے بعد ہم مل کے کریکلم کا کام کر. نصاب بنانے کا اختیار بھی تو صوبائی حکومتوں کے پاس ہے. بدقسمتی سے یہ صحیح ہے. ہمارا سب سے بڑا چیلنج یہ تھا کہ 3 نظام تعلیم چل رہے تھے. ایک نظام تعلیم چل رہا تھا جس کا انٹرنیشنل لنکیجز ہیں,
او لیول، اے لیول، بیکلوریا وغیرہ وغیرہ، جو الیٹ اسکول جس میں 400,000 بچے پڑھتے ہیں. پھر ہمارا سرکاری نظام تھا جو کہ میٹرک کراتے تھے اور کرا رہے ہیں، جس میں 3 crore بچہ پڑھتا ہے. پھر ہمارے دینی مدارس تھے جن میں 25 lakh پڑھتے بچے پڑھتے ہیں، اور وہ دینی مدارس جو ہیں وہ درس نظامی پڑھاتے ہیں، ان کا کوئی لنک جو ہے وہ سرکاری نصاب سے یا سرکاری نظام سے نہیں ہے. میں تو کہتا ہوں کہ اگر آپ کسی الیٹ اسکول کا بچہ اور ایک مدرسے کا بچے کو ایک کمرے میں اکٹھے بٹھا دیں تو شاید وہ ایک دوسرے سے گفتگو بھی نہ کر سکیں. ان کی زبان ایک نہیں ہے، ان کا کلچر ایک نہیں ہے، سوچ ایک نہیں ہے. تو اس لیے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہ جو ہم یکساں تعلیمی نصاب ہے، اس سے بہت سارے جو ہمارے مسائل ہیں نا، ان کا ایک حل تلاش کر رہے ہیں. بے اختیار محکمہ تعلیم کی وزارت ملنے پر دوست احباب تو خوش نہیں ہوئے ہوں گے. یہ بڑی عجیب بات ہے کہ جب مجھے تعلیم کی وزارت ملی اور تو مجھے افسوس کے میسیجز آئے کہ آپ تو پارٹی کے اہم کارکنوں میں سے شامل ہیں اور آپ کو تعلیم کا محکمہ دے دیا ہے. تو میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ مجھے بڑی خوشی ہے کہ مجھے تعلیم کا محکمہ ملا ہے. اور میں آپ کو حقیقت بتاؤں کہ اگلے دن ایک ریومر چلی کہ شاید میری منسٹری جو ہے وہ تبدیل ہو رہی ہے. تو میں نے پرائم منسٹر سے ریکویسٹ کی کہ جی میں یہیں رہنا چاہتا ہوں، مجھے یہی منسٹری پسند ہے، میں اور کہیں نہیں جانا چاہتا. پچھلے دنوں سینٹ میں آپ نے عجیب ہی بات کہہ دی کہ وقت کے ساتھ شرح خواندگی زیادہ نہیں بلکہ کم ہو رہی ہے، ایسا کیوں؟ دیکھیں، ایک پرابلم جو ہے نا ہمارا، وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس صحیح اسٹیٹسٹکس نہیں ہے. مجھے 58% بتاتے رہے، اب 62% کہہ رہے ہیں. اب ہم ایک ادارہ بنا رہے ہیں فیڈرل لیول پہ کہ جو اس قابل ہو کہ وہ صحیح قسم کے اعداد و شمار جو ہے ان کو اکٹھا کر سکے. تو انشاءاللہ تعالی یہ جب ادارہ بن گیا تو میں ابھی کوئی سٹیٹسٹکس جو ہے میں اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں. اپنی تعلیم میں کیا بنیادی تبدیلیاں کریں؟ آپ تو ہارورڈ سے بھی پڑھے ہیں، کہ ہمارے تعلیمی اداروں کا معیار بھی دنیا جیسا ہو جائے. ایک تو یہ ہے کہ ہمیں تعلیم کو وہ فوقیت، وہ پرائیورٹی دینی پڑے گی جو کہ ابھی تک نہیں ہوئی. وہ تو آپ کی گورنمنٹ نے بھی بجٹ نہیں بڑھایا. نہیں، بجٹ انشاءاللہ وہ جو کچھ بجٹ بڑھایا تھا لیکن وہ صحیح تعلیم کے ہیڈ کے نیچے ریفلیکٹ نہیں ہوا. وہ کچھ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں چلا گیا، کچھ وہ آئی ٹی میں چلا گیا. 13-14 billion کا بجٹ بڑھا تھا بہرحال، لیکن یہ بات درست ہے کہ ابھی مزید ہمیں اس میں بڑھانا پڑے گا، اور اس سال کر رہے ہیں. سو ایک تو ہمیں وسائل مہیا کرنے پڑیں گے، کیونکہ ایک تعلیم کا مسئلہ ہے جس کو ایکسیس کہتے ہیں، یعنی کہ رسائی. ہم نے بلکہ تو یہ بھی پروگرام شروع کیا ہے کہ وہی تعلیمی ادارہ جہاں پرائمری کی تعلیم دن کے وقت ہوتی ہے، وہاں مڈل کی تعلیم جو ہے وہ دوپہر کو شروع کر دی جائے، کیونکہ تعلیمی پرائمری اسکول بے شمار ہے، مڈل اسکول کم ہے. اور ایک تیسری چیز بھی کرنی ہے، اس تعلیم کا جو آپ کی مارکیٹ ہے، جاب مارکیٹ، اس کے ساتھ کوئی لنکیج بھی پیدا کرنا ہے. تو کیا آئندہ بجٹ میں اس بات کی توقع کریں کہ جی ڈی پی کا 4% تعلیم پر خرچ ہوگا؟ میرے خیال 4% تک تو نہیں پہنچے گا، لیکن یہ جو اسکول کا جہاں تک تعلق ہے اس میں تو صوبائی حکومتوں کے بجٹ، کیونکہ اسکول ایجوکیشن جو ہے وہ صوبائی سبجیکٹ ہے. ہماری کوشش ہے کہ جو صوبے ہیں وہ اپنی ایلوکیشن بہتر کریں. سو یہ چیزیں کر رہے ہیں اور انشاءاللہ آگے چل کے ہوگا یہ. شلم برجر فاؤنڈیشن فوکس پاکستان کے غیر ملکی وفد نے ملاقات کی. شلم برجر فاؤنڈیشن پڑھی لکھی خواتین کی بیرون ملک تعلیم کو سپانسر کر رہی ہے. You know, doing a number of things that are priorities, but some of the things that really challenging problems that we have are out of school children. We have about 20 million children who don't go to school. Islamabad Girls College. اسکول بینڈ نے سلامی پیش کی. پرنسپل روبینہ نے سٹاف کے ہمراہ استقبال کیا.
وزیر اعظم عمران خان کے کلین گرین پروجیکٹ کے تحت شجرکاری مہم میں حصہ لیتے ہوئے نئے پودے لگائے. یہ اسلام آباد کا سب سے بڑا گرلز کالج ہے جس میں پریپ سے لے کر ماسٹر تک تعلیم دی جاتی ہے. کالج آڈیٹوریم میں مسئلہ کشمیر کے موضوع پر سیمینار میں شرکت کی. جب وادی کشمیر میں جو لوگ ہیں جو تکلیف میں, جب ان کو پتہ چلے گا کہ اس طرح ہمیں یاد کیا جا رہا ہے اور ہمارے لیے ایک دکھ اور درد جو ہمارا ہے اس کو محسوس کیا جا رہا ہے اور ایک ٹیبلو بنا کے کشمیر کے جو حالات ہیں ان کی عکاسی کی جا رہی ہے, تو میں یقین سے آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ ان کے حوصلے جو ہیں وہ بلند ہو گئے. کھانا طالبات اور سٹاف کے ہمراہ کھایا. خوبصورتی کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کون سی چیز آپ کو زیادہ بھاتی ہے؟ جو سیدھے اچھے لوگ ہوں, جو کہیں وہی ان کے دل میں ہو. انسانی حسن میں پھر کیا پسند؟ قد اچھا ہو, بال اچھے ہوں. مشرق میں آنکھوں کے حسن اور آنکھوں کے جادو پر بڑا زور دیا جاتا ہے, ایسا کیوں؟ میرا خیال ہے کہ اوور آل خوبصورتی کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں, جس میں نقش و نگار بھی ہیں, جس میں قد بت بھی جسے پنجابی میں کہتے ہیں ہے. میں تو جس طرح زندگی میں وقت گزر جا رہا ہے, بہرحال جب چھوٹے تھے تو صرف نقش و نگار دیکھتے تھے, اب جب عمر بڑھ گئی ہے اور زیادہ دنیا دیکھ لی ہے تو اب نقش و نگار کا جو نمبر ہیں وہ کم ہو گئے ہیں اور جو اوور آل شخصیت اور خلوص اور ان چیزوں کے نمبر جو ہے زیادہ ہو گئے ہیں. F6 میں واقعہ دینی مدرسہ جامعہ محمدیہ پہنچے. ڈپٹی کمشنر اسلام آباد حمزہ شفقات اور مولانا ظہور احمد علوی نے استقبال کیا. درس حدیث جاری تھا, باہر آئے اور وہ حرمت کے مہینوں کا احترام نہیں کرتے تھے, اس وجہ سے ہم وہاں سے دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ اس مدرسے میں CSS کی تیاری بھی کروائی جا رہی ہے. چاہتے ہیں کہ ہمارے جو بچے مدرسوں میں جاتے ہیں وہ درس نظامی پڑھیں, اسلامی تعلیمات سے آگاہ ہوں, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ جو میٹرک FA کے امتحانات ہیں وہ بھی دیں. مدرسے میں بجلی سولر پینلز کے ذریعے فراہم کی جاتی ہے. ایئر فورس کالونی میں نئے تعمیر شدہ ماڈل سکول فار گرلز کا افتتاح کرنے پہنچے. کلاس رومز کا دورہ کیا. سیاست اور زمینداری کے علاوہ آپ کے کیا مشاغل ہیں؟ گولف کھیلتا ہوں, اس کے علاوہ مجھے پڑھنے کا شوق ہے, کتابیں پڑھ رہا ہوں. آج کل ایک بڑی انٹرسٹنگ کتاب ہے ڈیل ریمپل کی, انارکی, کہ کس طرح ایک کمپنی نے سارے ہندوستان پہ قبضہ کر لیا, وہ پڑھ رہا ہوں. میوزک کا مجھے بہت شوق ہے, کوئی دن ایسا نہیں گزرتا کہ جب میں صبح اٹھ کے میوزک نہ سنوں. موسیقی کس طرح کی سنتے ہیں؟ غزلیں سنتے ہیں, گانے سنتے ہیں, قوالیاں سنتے ہیں؟ موڈ کی بات ہے, کبھی غزلیں بھی سنتے ہیں کبھی, لیکن میوزک ایز اے ہول میری تو ٹیلی فون بھرا ہوا ہے میوزک کے ساتھ, تو اور سفر پہ ہوں باقی ہوں تو میوزک کا بھی بڑا شوق ہے. وزیر تو سارے منسٹر انکلیب میں رہنا پسند کرتے ہیں, آپ ایک کمرے کے فلیٹ میں پارلیمانی لاجز میں رہ رہے ہیں, ایسا کیوں؟ میں جب وزیر بنا, بلکہ اس سے ایک دو دن پہلے, کیونکہ جب مجھے پتہ لگ گیا کہ وہ, تو میں گیا منسٹر انکلیو میں, میں نے جا کے سارے گھر دیکھے, تو کیونکہ میں اسلام آباد میں اکیلا رہتا ہوں اور میری بیگم بھی ساتھ تھیں,
تو ہم نے جا کے گھر دیکھے, وہ اتنے بڑے گھر تھے کہ ہم نے فیصلہ کیا کہ میرے اکیلے کے لیے یہ تو بہت ہی زیادہ ہیں. اور میں پہلے بھی پارلیمنٹری لاجز میں رہتا تھا, اب بھی وہاں رہتا ہوں, اور میں بڑا خوش ہوں وہاں پہ. مجھے اس قسم کی شان و شوکت میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے کہ جی کوئی بڑا سا گھر ہو, کوئی یہ ہو وہ, اس کو کوئی انٹرسٹ نہیں. بلکہ میں ایک اور لحاظ سے خوش ہوں کہ پارلیمنٹری لاجز میں بجلی کا بل بڑا کم آتا ہے, وہاں پہ بہت زیادہ آتا ہے. اس کی کیا وجہ؟ منسٹر بڑے گھر ہیں نا, ان کا بل بھی زیادہ ہوتا ہے. وزیر اور ایم این اے کی تنخواہ ملا کر کتنی آمدنی ہو جاتی ہے؟ وزیر کی تنخواہ 2 لاکھ تھی, وہ 10% کٹ لگا کے, تو اب میرا خیال ہے 1,90,000 ہے شاید. کچھ پریولیجز ہیں, گاڑی ہے, ٹریول ہے, باقی چیزیں ہیں. تو تنخواہ تو ایم این اے کی اور منسٹر کی تنخواہ میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے, بلکہ کئی لحاظ سے کئی دفعہ ایم این اے زیادہ کما لیتا ہے. جب آپ میٹنگز اٹینڈ کرتے ہیں تو آپ کو ایکسٹرا الاؤنس وغیرہ ملتے ہیں جو کہ منسٹر کو نہیں ملتے. جو منسٹر بنتا ہے وہ پولیٹکس میں اپنے پروفیشن کے اوپر ٹاپ پہ ہے. اگر آپ ایک بینکر کو دیکھیں جو اپنے پروفیشن کے ٹاپ پہ ہے, تو وہ میرا خیال ہے کوئی 60-70 لاکھ روپیہ مہینہ لیتے ہیں. لیکن ایک منسٹر کا سفید پوشی ہے ایک لحاظ سے. پاکستان مونومنٹ میوزیم پہنچے, میوزیم کے مختلف حصوں میں تحریک آزادی, موہنجو داڑو کی ثقافت, قائد اعظم کا دستور ساز اسمبلی سے خطاب اور علامہ اقبال کی مسجد کرتبہ کے باہر نماز ادا کرنے جیسے تاریخ ساز واقعات کی خوبصورت منظر کشی کی گئی. میوزیم آئے پاکستان کے مشہور ٹرک آرٹ, بلو پولٹری, کھڈی پر بننے والی چادریں, چرخے پر دھاگا بنانے اور دیگر سٹالز کا دورہ کیا. اکادمی ادبیات, نیشنل بک فاؤنڈیشن, اقبال اکیڈمی اور اس طرح کے بہت سے تعلیمی, تحقیقی اور ادبی ادارے آپ کے ماتحت ہیں, کیا آپ ان کی کارکردگی سے مطمئن ہیں؟ دیکھیں جی, مطمئن تو میں نہیں ہوں, بلکہ کسی کو بھی کبھی بھی مطمئن نہیں ہونا چاہیے. ہمیشہ بہتری کی گنجائش ہوتی ہے. کچھ اداروں میں ریسرچ ہوئی ہے, مثلا اقبال اکیڈمی لے لیں آپ, جتنی ریسرچ ہونی چاہیے تھی, جتنے پبلیکیشن ہونی چاہیے تھی, اتنی نہیں ہوئی. ایوان اقبال بھی آپ کے انڈر ہے, وہ تو مینجمنٹ ہے نا, کیونکہ ابھی عشرت حسین صاحب کی رپورٹ میں کہا گیا کہ دونوں کو مرج کر دو آپس میں. اور بہت سارے ادارے تھے جن کے اوپر کوئی انچارج ہی نہیں تھا. تو اب ہم نے کوشش کی ہے کہ ہر ادارے کا ایک پرماننٹ ہیڈ ہو, چیئرمین ہو یا جو بھی جو ہیڈ ہے, اور پھر وہ اس فیلڈ سے ہو. اگر اقبال ہے تو اقبال اکیڈمی ہے تو اس کا ایک اقبال اسکالر ہو, اگر قائد اعظم اکیڈمی ہے تو قائد اعظم اسکالر ہو. بہرحال انشاءاللہ یہ ادارے جو کہ تقریباً سوئے ہوئے تھے, اب آہستہ آہستہ جاگنے کی طرف رواں دواں ہے. اور کچھ ادارے کسی زمانے میں بنے تھے, اس کے بعد انہوں نے کوئی خاص کارکردگی نہیں دکھائی. مثلاً اردو سائنس بورڈ ہے, اشفاق احمد صاحب اس کے انچارج, اس کے ہیڈ تھے, اس زمانے میں بنایا گیا تھا. اور وہ اس کا جو سوچ تھی وہ یہ تھی کہ ساری دنیا میں جو علوم ہیں, سائنسی علوم, ان کو ٹرانسلیٹ کر کے اردو میں نہیں ہوا. اور وہ اگر ان سے آپ پوچھیں آپ, تو وہ اور قسم کے کام کر رہے ہیں, وہ جو کام تھا وہ کر ہی نہیں رہے. تو ان کے بارے میں کیا سوچا ہے پھر آپ نے؟ ان کو ہم مرج کر رہے ہیں. ہم تین ادارے لے کے, اردو سائنس بورڈ, اردو ڈکشنری بورڈ اور مقتدرہ قومی زبان, کو تینوں کو مرج کر کے اردو لینگویج اتھارٹی ہوگی, اور ان کو ہم اسلام آباد شفٹ کر رہے ہیں. کہتے ہیں ثقافت وہ جڑ ہوتی ہے جس کے اوپر معاشرہ تعمیر ہوتا ہے. کیا ہم واقعی ثقافتی بحران کا شکار ہیں؟ ہمیں علم ہی نہیں ہے کہ ہماری ثقافت ہے کیا. ایک لحاظ سے ہیں بھی اور ایک لحاظ سے نہیں بھی. جو ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس جو ایک نیشنل پالیسی نہیں ہے کہ ہم نے ثقافت کو قومی سطح پہ
کس طرح آگے لے کے چلنا ہے، کن چیزوں کو ایمفسائز کرنا ہے، تو اس کا اب ہم ایک پالیسی بنانے کے ابتدا شروع کر دی ہے. اور ہمارے ادارے کیونکہ وہ ان کی خیال نہیں کرتا رہا کوئی، تو وہ آہستہ، اور سیاست اداروں کے اندر بڑی سیاست ہے، تو ان کی وجہ سے وہ ادارے تھوڑے نیچے گئے. ایک خوشائند بات ہے وہ یہ ہے کہ ٹیلنٹڈ لوگ آتے رہتے ہیں، بے شمار ٹیلنٹ ہے، اور ثقافت کے ساتھ لگاؤ بڑا ہے لوگوں کا. ابھی ہم نے لوک میلہ لگایا تو 100,000 کے قریب وزٹر جو تھے وہ آئے اس میلے کو دیکھنے کے لیے. بہت سے لوگ کنفیوزڈ ہیں کہ ہمارا ثقافتی ورثہ کہاں سے آئے گا، موہنجو ڈارو سے، عرب سے، ہڑپا سے، یا ان سب کا مکس؟ بہت مشکل سوال کرتے ہیں آپ. ہم ایک کمبینیشن ہے بہت ساری چیزوں کی. سو میرا اپنا، اگر میں اپنا ثقافتی ایکس رے کروں اپنا، تو مجھے اس میں بے شمار قسم کی چیزیں جو ہیں وہ نظر آتی ہیں. اس میں کچھ ایسی ہیں جو کہ میرے آبا و اجداد کی ہیں. مثلاً اگر میں ہیر سنوں تو یا سیف الملوک سنوں تو میری آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، اس لیے کہ میں جب چھوٹا سا تھا تو میں نے اپنے گاؤں میں لوگوں کو سیف الملوک پڑھتے ہوئے سنا، اور ابھی بھی میری والدہ جو ہیں وہ سیف الملوک پڑھتی ہیں. تو میں تو وہ پتہ نہیں کیا اردو کا لفظ ہے جو کہ کمبینیشن کو ڈسکرائب کرتا ہے، کہ مجموعہ، کیونکہ ساری چیزیں ہیں اس میں شامل ہیں، لیکن بنیاد جو ہے وہ اپنا ورثہ ہے. جو ہماری یکسانیت ہے وہ قومی کلچر کے حساب سے ہم نے اس کو آگے لے کے چلنا ہے. جو ہمارے میں مختلف کلچرل پریکٹسز ہیں وہ ان کو ہم نے اس طرح ہی رہنے دینا ہے. اگر خٹک ڈانس جو ہے وہ خیبر پختونخوا کے کلچر کا حصہ ہے تو اس کو بھی ہم نے اڈاپٹ کرنا ہے. اگر بھنگڑا پنجابی جو ہے اس کو بھی اڈاپٹ کرنا ہے ہم نے. اس طرح سو سب چیزوں کو ساتھ لے کے چلنا ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ جو یکسانیت جن چیزوں کی ہے وہ کلچر جو ہے وہ ایک بڑا قومی کلچر بنے گا. سیاست کا تجربہ تلخ ہے یا میٹھا، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف جن مقاصد کے لیے آئی تھی وہ آپ پورے کر لیں گے؟ میں بہت ہی کانفیڈنٹ ہوں سہیل صاحب. پاکستان کو ہمیشہ جس چیز کی ضرورت تھی وہ یہ تھی کہ ایک ایسی لیڈرشپ جو ملک کا سوچے اپنی ذات کا نہ سوچے. وہ لیڈرشپ موجود ہے. بہت سارے چیلنجز کا سامنا ہے. جس چیز کو درست کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہاں ایک ہر جگہ کوئی نہ کوئی مافیا بیٹھا ہوا ہے. جب آپ کو ان کو ری آرگنائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ادھر سے شور اٹھتا ہے، ادھر سے شور اٹھتا ہے، کیونکہ لوگوں نے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ سرکار کو جونک کی طرح پڑے ہوئے ہیں اور اس کا خون چوس رہے ہیں. اب جب آپ ان کو الگ کرنا شروع کریں گے تو شور شرابت ہوگا. لیکن پچھلے 1.5 سال کے اندر، 1.25 سال کے اندر فنڈامنٹل چیزیں ہو رہی ہیں جو پاکستان کی بہتری کے ہیں. اکانومی جو ہے فنڈامنٹلی بہتر ہو رہی ہے. میں ہمیشہ یہ سمجھتا تھا کہ پاکستان کو درست کرنے کے لیے 1-2 اچھے فیصلے نہیں، کوئی 1,00,000 یا 1 کروڑ اچھا فیصلہ چاہیے ہوگا. عمران خان کی قیادت میں بے شمار اچھے فیصلے ہو رہے ہیں. مجھے نظر آ رہا ہے کہ انشاءاللہ تعالی 5 سال میں، میں آپ کو گارنٹی سے کہتا ہوں کہ پاکستان ایک مختلف جگہ ہوگی. کیا ایسا پاکستان ہوگا کہ باہر سے لوگ یہاں آ کے نوکریاں کریں، یا 50,00,000 گھر ہوں گے جس میں لوگوں کے لیے؟ گھروں کا کام تو شروع ہونے والا ہے، اور اگر آپ کی اکانومی بہتر ہوگی تو نوکریاں بھی ہوں گی، ٹورزم بھی آپ کی بہتر ہو رہی ہے، باہر سے لوگ بھی آئیں گے انشاءاللہ تعالی. مجھے یقین ہے اس بات کا کہ جس سمت ہم بڑھ رہے ہیں انشاءاللہ تعالی پاکستان بہتر ہوگا. لوٹ مار جنہوں نے کی ہے ان کا حساب ہو رہا ہے، اور میں آپ کو، آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کتنے پیسے لے کے یہ لوگ گئے ہیں. وہ جو لوگ جو ان کے لیے منی لانڈرنگ کرتے رہے ہیں وہ سامنے آ گئے ہیں. مطلب کہ دل میرا دکھتا ہے سوچ کے کہ ان لوگوں نے کس بے دردی سے اس ملک کو لوٹا ہے. لیکن پازیٹیو کی بات کرتے ہیں، انشاءاللہ بہتری کی طرف بڑھ رہے ہیں.